حضرت یوسف کا حسن مشہور ہے، لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ خبر دیتی ہیں، شہادت دیتی ہیں، کہتی ہیں کہ حسن یوسف بے شک مشہور ہے لیکن میرے سر تاج کا حسن بھی تو دیکھو۔ فرمایا کہ لواحظ زلیخا لو رأینا جبینہ، لواحظ زلیخا لو رأینا جبینہ لآثرن بالقطع القلوب علی الیدی۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، امت کی ماں ہے حضرت عائشہ، فرماتی ہیں یوسف کو بھی اللہ نے حسن دیا تھا اور آپ نے دیکھا کہ زلیخا اور اس کی سہیلیوں نے اپنی انگلیاں کاٹ لی حضرت یوسف کا حسن دیکھ کے۔ فرمایا اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر آج زلیخا اور ان کی سہیلیاں زندہ ہو جائیں اور آ کے میرے سرتاج کا حسن دیکھیں تو انہوں نے انگلیاں کاٹی تھیں، یہاں پر وہ عورتیں آ کے کلیجے نکال کے رکھ دیں۔ اللہ نے اتنا حسن دیا تھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ خواجہ صاحب کا شعر یہاں بھی یاد آ گیا، فرمایا کہ حسن خود حسن ہوا تیرے حسین ہونے سے، حسن خود حسن ہوا تیرے حسین ہونے سے، روح زیبا تیرا خود زینت زیبائی ہے۔ حسن بھی آپ کے سامنے ہاتھ باندھ کے کھڑا تھا،